खुदावंद आपके साथ हो। इंजील मुकद्दस मुताबिक मुकद्दस लूका उसका पहला बाब और उसकी 34वीं आयत से सुनेंगे। तब मरियम ने फरिश्ते से कहा, यह किस तरह होगा जबकि मैं मर्द से नावाकिफ हूं। और फरिश्ते ने जवाब में उससे कहा, रूहुल कुद्स तुझ पर नाज़िल होगा और हक ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस सबब से वो कदूस मालूद खुदा का बेटा कहलाएगा। और देख, तेरी रिश्तेदार एलिज़ाबेत के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है, और ये उसका जो बांझ कहलाती है 6ठा महीना है, क्योंकि खुदा की कोई बात हरगिज़ बेकुदरत ना होगी। और मरियम ने कहा, देख, मैं खुदावन की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। अंजील पाक के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं। तशरीफ रखें। सबसे पहले तो आपको आमद का चौथा इतवार बहुत बहुत मुबारक हो। सारे खानदानों को, बेटियां, माएँ, बहनें, बुजुर्ग, नौजवान, हमारे बच्चे, सबको ये खुशियां देखना नसीब हो। चंद दिनों के बाद क्रिसमस आ जाएगा, तो खुदावंद हर एक के घर को बरकत दे, खानदान को बरकत दे, हर तरह की हिफाजत निगहबानी हमारे साथ रहे, ताकि मिलजुल कर खुदावंद का जन्मदिन मनाते हुए खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दे सके। आज हमने खास करके एक शख्सियत पर बात करनी है जो कि हमें तैयारी करना सिखाती है यीशु मसीह के लिए। वैसे मैं हमेशा पहले भी कहता हूं कि जो तैयार होगा वही यीशु मसीह की नजर में मकबूल किया जाएगा। जिसने तैयारी की होगी यीशु मसीह उसे ही कबूल करेगा, तैयारी के बगैर नहीं। अगर तैयारी है, मुकम्मल तौर पर तैयार है, तो फिर यीशु मसीह हमारे लिए आ रहा है। अगर हम तैयार नहीं है तो फिर ये बात जेद से भी निकाल दें कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए है। नहीं, अगर तैयारी नहीं की तो फिर उसका आना हमारे लिए कोई फायदा मंद नहीं होगा। इसीलिए एक शख्सियत पर हमने गौर करनी है जिसका नाम है मुकद्दसा मां मरियम। शाबाश, क्या नाम है उसका? हमने इस बेटी की और इस औरत की तैयारी पे आज गौर करनी है चंद हवालों के साथ कि इस औरत ने तैयारी कैसी की खुदावंद यीशु मसीह को हम तक पहुंचाने के लिए, कि उसके जरिए ही यीशु मसीह इस दुनिया में आया, उसके जिस्म में से ही होकर यीशु मसीह यहाँ पर आया। उसका खून, उसका गोश्त यीशु मसीह ने लिया, फिर यीशु मसीह दुनिया में आया। हमने उसकी तैयारी पे आज गौर करनी है। एक हवाले से शुरू करता हूं सबसे पहले कि इस तैयारी का आगाज कहां से हुआ, खुदावन ने कहां से इसका आगाज कर दिया। तकवीर की किताब 3 बाब उसकी 15वीं आयत, यहाँ पे लिखा है, मैं तेरे और औरत के दरमियान अदावत डालूंगा। शाबाश, क्या करूंगा? तेरे और खुदावन ने कहा कि तैयारी यहां से शुरू करता हूं। एक औरत आएगी, उसकी हैसियत ये होगी, उसका मुकाम ये होगा कि उसकी और शैतान की आपस में दुश्मनी होगी। शाबाश, क्या होगा? उसकी और शैतान की आपस में। खुदावन ने कहा, मुझे ऐसी औरत चाहिए, ऐसी बेटी मुझे चाहिए जो शैतान का मुकाबला कर सके, जो शैतान के बराबर में खड़ी हो सके। उसकी खूबियां, उसकी दुआ करना, उसका जिस्म, उसकी रूह, उसकी अकल, उसकी तनाई ऐसी हो कि वो शैतान का मुकाबला कर सके। खुदावंद ने कहा, ऐसी बेटी मुझे चाहिए। फिर आगे क्या है? मैं तेरे और औरत के दरमियान अदावत डालूंगा, बल्कि तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान। शाबाश, किस किस के दरमियान? तेरी नस्ल और जहां पे बात नहीं रुकी, खुदावंद ने कहा कि वो औरत भी शैतान का मुकाबला करेगी, और जो उसमें से पैदा होगा वो भी क्या करेगा? शैतान का। खुदावंद ने कहा, ऐसी बेटी मुझे चाहिए, और जो उसमें से निकलेगा, उसका जिस्म और गोश्त लेकर, उसका खून लेकर, यीशु ने कहा वो भी वैसे ही होना चाहिए जैसे उसकी मां है, ताकि दोनों ही शैतान का मुकाबला करें। अब दोनों ने मिलकर क्या करना है? वो तेरे सर को कुचलेगा। शाबाश, क्या होगा? वो तेरे सर को कुचलेगा। यीशु ने कहा, ऐसी औरत चाहिए, ऐसी बेटी। अब यहां से खुदावन ने तैयारी का आगाज शुरू किया। यहां से खुदावन ने उस औरत की तलाश करना शुरू की। यहां से खुदावन ने उस बेटी पर नजर करना शुरू की कि कौन सी बेटी इस लायक पाई जाएगी, कौन सी बेटी में ऐसी खूबियां होंगी
کون سی بیٹی ایسی ہوگی جو یہ کام کر سکے. اور اس میں کوئی شک نہیں جب انہیں کوئی نفیس چیز تلاش کرنی ہو نا پھر اس کے لیے وقت لگتا ہے. کبھی کبھی سالوں سال گزر جاتے ہیں, کبھی کبھی بہت دیر لگ جاتی ہے اس نفیس چیز کو چننے کے لیے. بچے کو بھی نکھارنے کے لیے بہت سارے سال چاہیے. یہ نہیں کہ صبح اٹھتے ہی بچہ جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کر دے گا, نہیں, اسے نکھارنے کے لیے بہت سال چاہیے. اور یسوع مسیح نے اپنی تعلیم کو پھیلانے کے لیے 30 سال لگائے تھے. 30 سال میں یسوع مسیح نکھرا تھا. یسوع نے اپنے آپ کو تیار کیا تھا تاکہ منادی کر سکے. اب اس تیاری کے لیے خداوند کو وقت لگا. اب ایسی بیٹی تیار کرنے کے لیے, تلاش کرنے کے لیے, اسے ڈھونڈنے کے لیے خداوند کو وقت لگا. اب ایک اور حوالہ پڑھنے لگا ہوں پاک کلام میں سے کہ یہ وقت کا کہاں پہ ذکر ہے کہ اتنا وقت کیسے لگ گیا, کیوں لگ گیا اتنا وقت, اس کی وجہ کیا ہے. مقدس متی کی انجیل پہلا باب اس کی 17 آیت, یعنی 17 میں پڑھنے لگا. یہاں پہ لکھا ہے, بس سب پشتے ابراہیم سے داؤد تک 14 پشتے. شاباش, کتنی پشتے؟ 14. کہاں سے کہاں تک؟ پھر ذرا ایک بار پھر, کہاں سے کہاں تک؟ ابراہیم سے داؤد تک کتنی پشتے؟ 14. ذرا اس پہ غور کرتے ہیں. ابراہیم, اس کا ذکر تکوین کی کتاب میں ہے. 11واں 12واں باب پڑھے تو وہاں سے اس کا ذکر, 12ویں باب سے اس کا ذکر شروع ہوتا ہے. ابراہیم سے تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں, نوح کا ذکر ہمیں ملتا ہے. اس سے تھوڑا سا اور پیچھے چلے جائیں, ابتدا میں چلے جائیں, حضرت آدم اور حضرت حوا کا, یعنی اما حوا کا ہمیں جو ہے وہ ذکر مل جاتا ہے. اب اما حوا, بابا آدم, اس کے بعد حضرت نوح, پھر ابراہیم, اسحاق, یعقوب, جن کا ہمیں تکوین کی کتاب میں ذکر ملتا ہے. یہ ہمارے بڑے, جنہیں ہم عام زبان میں آباء و اجداد کہتے ہیں, ہمارے بزرگ, جنہوں نے اس ایمان کو آگے بڑھایا, جنہوں نے اس ایمان کو آگے جو ہے وہ چلایا, تسلسل کے ساتھ بچوں میں یہ جو ہے وہ منتقل ہوتا رہا. اب اس کے بعد اگر آپ غور کریں, اس کے بعد آتی ہیں خروج, احبار, عدد, تثنیہ, شرع اور یوشوا کی کتاب. یہ 5 کتابیں آتی ہیں تکوین کی کتاب کے بعد. احبار, عدد, تثنیہ, شرع, یوشوا یا یوشع کی کتاب یہ آتی ہے. اب ان میں ہمیں ذکر ملتا ہے اسرائیل قوم کا. کس کا ذکر ملتا ہے؟ تیاری اب وہاں سے شروع ہو گئی. اسی تیاری میں یہ اسرائیل قوم آ گئی. اب خداوند نے کیا کیا, انہیں مصر کی غلامی سے نکالا اور وعدے کی سرزمین پر لے کر آیا. موسیٰ عین وعدے کی سرزمین کا جو کنارہ تھا وہاں پر آ کر موسیٰ خداوند کے پاس چلا گیا, اور پھر یوشع تھا, اس نے انہیں جو ہے وہ آگے, یوشوا نے انہیں آگے وعدے کی سرزمین میں. وعدہ وہاں کا وہاں ہی ہے. خداوند نے کہا کہ ایک بیٹی چاہیے جو شیطان کا مقابلہ کرے, اس میں سے جو پیدا ہو وہ بھی شیطان. وعدہ وہاں کا وہاں ہی ہے. اب اسرائیل کرتے کیا تھے؟ وہ کیا کرتے تھے؟ وہ اپنے خاندان میں گھر میں ایک بیٹی کو کموارا رکھتے تھے. شاباش, کیا کرتے تھے؟ ایک بیٹی کو کموارا رکھتے تھے. یہ کوئی عام بیٹی نہیں ہوتی, وہ بیٹی جو سب سے زیادہ خوبصورت ہے, وہ بیٹی جو سب سے زیادہ عقل مند ہے, جسے وہ سمجھتے تھے کہ بھئی ہمارے گھر میں یہ بیٹی سب سے زیادہ عقل مند ہے, یہ بیٹی سب سے زیادہ دعا گو ہے, یہ بیٹی سب سے زیادہ روزے رکھتی ہے, یہ بیٹی سب سے زیادہ خداوند کے قریب ہے, اسے وہ کمارا رکھتے تھے. کیونکہ وعدہ انہیں یاد تھا کہ کسی عورت میں سے نجات دہندہ آئے گا. جیسا اشعیاء نبی کا لکھا ہوا صحیفہ 7واں باب 14ویں آیت میں لکھا ہے, دیکھو کماری حاملہ ہوگی, اس سے بیٹا ہوگا, ہم اس کا نام ایمانویل رکھیں گے, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. وعدہ وہاں کا وہاں ہی ہے. اسی لیے وہ ایک بیٹی کو کمارا رکھتے تھے کہ شاید خداوند کا فضل ہمارے گھر پر ہو جائے, شاید خداوند کی رحمت ہمارے گھر پر ہو جائے, اور ہماری یہ بیٹی جو ہے اس میں سے المسیح پیدا ہو کر آئے. اور اس سے بڑھ کر کوئی فضل نہیں خاندان کے لیے, اور خداوند اس بیٹی کو اپنے لیے جو ہے وہ چن لیتا ہے. اب یہ سلسلہ چلتا رہا. اب اسرائیل کے فوراً بعد آتی ہے قضات کی کتاب. اب کون سی کتاب آتی ہے؟ قضات کا ہوتا تھا قاضی. قاضی عام زبان میں کہتے ہیں جج کو, یہ جو فیصلے کرتے ہیں قاضی انہیں کہتے ہیں. قضات کی کتاب پہلا باب اس کی 3 آیت پڑھیں, وہاں پر آپ کو پہلے جج کا نام ملتا ہے, قاضی کا نام ملتا ہے. جو اسرائیل کا پہلا قاضی تھا اس کا نام ہے اتھینیل. نتھینیل نہیں, اتھینیل, او سے ہے یہ. اتھینیل اس کا نام ہے جسے خدا نے چنا کہ وہ قوم اسرائیل کا قاضی بنے اور فیصلے کرے. اب یہ بھی سلسلہ چلتا رہا, اور یہ قاضیوں کا جو فہرست ہے
یہ آ کر خدا کے بندے سلیمان نبی پر سیموئل نبی پر آ کر یہ ختم ہو گئی. سیموئل آخری قاضی تھا. اب سیموئل کے بعد دور آتا ہے بادشاہوں کا، جن کا ہمیں ذکر ملتا ہے ملوک کی کتابوں میں. ملوک کی پہلی کتاب، پھر ملوک کی دوسری کتاب، ان میں اب ہمیں بادشاہوں کا بہت ذکر ملتا ہے. اب یہاں سے بادشاہوں کا دور ہوا. پہلا بادشاہ شاؤل چنا گیا، اور شاؤل کے بعد جو بادشاہ بنا وہ تھا داؤد بادشاہ. شاید کون تھا؟ سمجھ آئی؟ اب یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا. اب ہم اس نام پر آگے جو یہاں پہ لکھا ہے، داؤد کا نام ابراہیم سے لے کر داؤد تک کتنی پشتیں؟ 14 پشتیں، یعنی 14 صدیاں ہو گئی، اور خدا کو کوئی بھی بیٹی ایسی نہیں ملی. اندازہ لا لو، 14 نسلاں گزر گیا، خداوند کو کوئی بھی بیٹی ایسی نہیں ملی جو خداوند کی مرضی کے مطابق چلتی. بیٹیاں پیدا ہوئی اسرائیل میں، بہت خوبصورت بیٹیاں پیدا ہوئی، بڑی عقل والی بیٹیاں پیدا ہوئی، بڑی دعا کرنے والی بیٹیاں پیدا ہوئی، بڑی سمجھداری سے چلنے والی بیٹیاں پیدا ہوئی. جو خدا کو چاہیے تھا وہ نہیں، جو خداوند کے قریب جو خدا چاہتا تھا وہ ابھی تک نہیں آیا. اور لکھا یہ سلسلہ جاری رہا. اب آگے چلتے ہیں. ابراہیم سے داؤد تک 14 پشتیں ہیں، اور داؤد سے جلا وطن ہو کر بابل جانے تک 14 پشتیں. سمجھ کیا ہوا؟ 14 پشتیں پہلی، اور پھر داؤد سے لے کر بابل کی اسیری تک 14 پشتیں اور گزر گئی. 14 اور 14 کتنے ہو گئے؟ 28 پشتیں گزر گئی. ابھی تک کوئی ایسی بیٹی نہیں ملی خدا. صاف لا لو جی، 28 پشتہ، 2800 سال، ابھی تک کوئی ایسی بیٹی نہیں ملی خدا کو جو اس کی پسندیدہ ہو. خدا نے کہا کہ ہاں بھائی یہ میری بیٹی ہے، اس پر میں نظر کروں گا، اس میں سے المسیح پیدا ہوگا. ابھی تک کوئی بیٹی. اب اس کو ذرا تھوڑا سا دیکھتے ہیں. داؤد کے فوراً بعد اس کا بیٹا سلیمان بادشاہ بن گیا. اب خرابی پیدا ہوئی سلیمان کے دور میں. سلیمان نے کیا کیا؟ اس نے غیر قوموں کی لڑکیوں سے شادیاں شروع کی. جیسے ہی غیر قوم کی لڑکیوں سے شادیاں شروع ہوئی، خرابی پیدا ہونا شروع ہو گئی. اس سے پہلے وہ خداوند میں تھے، ایک ہی نسل تھی، ایک ہی سلطنت تھی، ایک ہی قوم تھی، سارے ایک ہی خدا کی عبادت کرتے تھے، اور سارے ایک ہی ہیکل میں آ کر خداوند کا نام لیتے تھے. اس کے بعد جیسے ہی دوسری اقوام، دوسری قومیں ان میں منتقل ہوئی، خرابی پیدا ہونا شروع ہوئی. یہاں پر اگر آپ پڑھیں تو یہ بہت خوبصورت ہے. یہاں پہ پھر جو سلطنت ہے وہ بٹ جاتی ہے 2 حصوں میں، وہ تقسیم ہو جاتی ہے 2 حصوں میں. پھر کیا ہوا؟ پھر اس کا فائدہ ڈیفینیٹلی دوسرے لوگوں نے اٹھایا. جیسے آج کل ہمارے ہیں، ہمارا فائدہ دوسرے لوگ اٹھاتے ہیں کیونکہ ہم ایک نہیں ہیں. واضح اور صاف سخت بات لیکن ہے سچی. ہمارا فائدہ دوسرے لوگ اٹھاتے ہیں کیونکہ ہم ایک نہیں ہیں، ہمارا ایمان ایک نہیں رہا، ہمارا گرجا گھر ایک نہیں ہے، ہمارا فائدہ دوسرے لوگ اٹھاتے ہیں. یہی ان کے ساتھ ہوا. جب ایمان ایک نہیں رہا، بٹ گئے، لکھا دوسری قوموں نے پھر ان کا فائدہ اٹھایا، اور بابل کا بادشاہ نبوکت نظر آ گیا، اور اس نے ان پر حکومت جاری کی، اس نے ان پر حملہ کیا، فتح یابی حاصل کی، بہت سارے لوگوں کو مار دیا، قتل کر دیا. دیکھا جو باقی بچے تھے انہیں وہ قیدی بنا کر بابل کی اسیری میں لے گئے. سمجھ آئیے؟ ابھی بابل پہ ہم آ گئے، بابل تک یہ نظام چلا. اب ابراہیم سے داؤد تک 14 پشتیں ہو گئی، داؤد سے لے کر جلا وطنی تک 14 پشتیں ہو گئی، 14 اور 14 28 ہو گئے. ابھی تک خداوند کو کوئی نہیں ملا. اب آگے بابل جانے تک 14 پشتیں، اور جلا وطن ہو کر بابل جانے سے مسیح تک 14 پشتیں. شاہ وہاں سے بھی آگے کتنی پشتیں؟ 14 14 28 اور 14 42. دعویٰ کر لیں 42 پشتیں لگ گئی خدا کو صرف ایک بیٹی تلاش کرتے. بس صرف ایک بیٹی تلاش کرتے. جیسے ہی یہ بادشاہوں کا دور ختم ہوتا ہے، اس کے بعد پھر نبیوں کا دور شروع ہوتا ہے. اس میں اشعیا، ارمیا، حزقیل، دانیل، یونس، عبیدیہ، میکا، ملاکی، عبیدیہ، یونس، جتنے بھی آپ نبیوں کے نام لے لیں، پھر ان کی کتابیں آ جاتی ہیں. پھر ہم ان کے بارے میں پڑھتے ہیں جو ہمیں یہ شہادت دیتے ہیں، پیشن گوئیاں کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بہت قریب ہے، وہ آنے والا ہے. 2814 42 صدیاں، 42 پشتوں کا دور لگ گیا خدا کو تلاش کرنے کے لیے. اب ایک اور حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں کہ جب یہ سارا عرصہ گزر گیا تو خداوند نے کیا کیا. گلاطیوں کے نام مقدس پالوس رسول کا خط
चौथा बाब चौथी आयत, यहां पे क्या लिखा है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया, शाबाश, क्या है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा, शाबाश, क्या किया, खुदा ने कैसे भेजा, ये भी लिखा है, जो औरत से पैदा हुआ, शाबाश, किससे पैदा हुआ, पहली बात, फिर लिखा है, और शरीयत के मतहत पैदा हुआ, कि औरत से भी पैदा हुआ और जो कुछ शरीयत में लिखा था उसके मुताबिक पैदा हुआ। देखो कंवारी हामला होगी, उससे बेटा होगा, हम उसका नाम इमैनुअल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। शायद नबी का सीफा 7वां बाब 14 में देखा, वो पैदा भी हुआ लेकिन नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक। यहां पर आकर खुदावन ने मुकद्दसा मां मरियम को चुना, जिसने पहले दिन से ही अपने आप को खुदावन के लिए तैयार किया था। फिर कहा जब खुदावन की नजर उस पर पड़ी, फिर वो नजर आकर उस पर ठहर गई। खुदा ने कहा हाँ, ये वो बेटी है, ये वो कंवारी है, ये वो औरत है जिसने अपने आप को तैयार किया है ताकि इसमें से अल मसीह दुनिया में आ सके, इसका जिस्म लेकर, इसका गोश्त लेकर और इसी का लहू लेकर जो है वो यीशु मसीह इस दुनिया में। दादा लगा ले, इतनी देर हमारे पास तो 4 हफ्ते हैं, 4 मोमबत्तियां हम रोशन करते हैं, तो खुदावन कितना वक्त लग गया सिर्फ इस इंतजारी में कि कब कोई बेटी इस लायक बने। खुदा करे, खुदा करे हमारे बच्चों को खुदावन ऐसा शर्फ दे कि उनकी जिंदगियां, रहन सहन, बोलचाल, शहादतें, गवाहियां वो खुदावन यीशु मसीह के लिए हमेशा। और इस बेटी की भी क्या बात है, कमाल है इस बेटी के अल्फाज। एक ही आयत पढ़ना चाहता हूं इस बेटी की, देख मैं खुदावंद की शाबाश, देख मैं खुदावंद की, मैंने नहीं समझा था कभी ऐसी क्या है, हमारे कभी ज़हन में भी ऐसे अल्फाज नहीं है, ज़हन में भी कभी ऐसी बात नहीं है। देख मैं खुदावंद की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे कौल के काफी। कहते हैं साडी मर्जी होनी चाहिए, फलाने का कख ना रहे तो भावें कुछ ना रहे, मर्जी साडी। आ गल कह दी, लकीर होगी लोहे का पत्थर दे, टलनी नहीं चाहिए। ये देखिए तैयारी कैसी है, क्या खूबसूरत तैयारी है इस माँ की। उसने कहा मेरे लिए तेरे कॉल के ये हुआ। फिर इसके लिए उसने अपने आप को तैयार किया था। देखा अभी बच्चा छोटा ही है, 40 दिन का है, सिर्फ 40 दिन का। माँ लेकर उसे हैकल में गई है, तो वहां पे एक बंदे ने कह दिया कि वक्त आएगा तेरी जान में से तलवार, अब वक्त आएगा तेरी जान में से तलवार। अच्छा छोटा है, 40 दिन का सिर्फ। बंदे एक ने कह दिया कि भाई तू माँ तो है, खुदा ने चुना तो है तुझे, तुझ पर नजर तो की है, लेकिन ये याद रखी कि वक्त आएगा तेरी अपनी जान में से तलवार गुजर जाएगी। और फिर जब वक्त आया, लिखा माँ मजबूत खड़ी थी। वजह क्या थी कि तैयारी बड़ी अच्छी की हुई थी माँ ने। माँ ने अपने आप को मजबूत किया था इस दिन के लिए। बच्चे को वो निवाले खिलाती है काहे के लिए, हमारे लिए कुर्बान करने के लिए। वो रोटी खाता है माँ के हाथों से काहे के लिए, मेरे और आपके लिए कुर्बान होने के लिए। वो पानी पीता है काहे के लिए, ताकि मेरे और आपके लिए कुर्बान हो जाए। वो तालीम हासिल करता है ताकि मुझे और आपको तालीम दे सके। और माँ को पहले दिन से ये पता था कि ये होगा, ऐसा होगा, लेकिन उस वक्त के लिए उसने अपने आप को तैयार किया था। ऐसी तैयारी खुदा को चाहिए, तो पावे मुंह कर लो तो पावे ना करो, ये हम पे है, ये हम पे है। क्योंकि खुदावन ने हमें हिकमत दी है, खुदावन ने हमें आजादाना मर्जी दी है। हम अपनी आजादाना मर्जी से खुदावन के घर में आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते। आजादाना मर्जी से सुबह उठकर यीशु का नाम ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते। ये हम पर है, ये मेरे और आप पर है। अगर हमने तैयारी ना की, जैसे मैंने पहले भी कहा था, क्रिसमस आएगा गुजर जाएगा, चर्च आवांगे दुआ करांगे अपने अपने घर, कुछ भी नहीं, कुछ होगा ही नहीं जिंदगी में, कुछ रहेगा ही नहीं जिंदगी में, बस ये काम है। उसके बाद अगला क्रिसमस आ जाएगा, वो भी गुजर जाएगा। तो बराए मेहरबानी अपने आप को तैयार करें। ये भी 2-3 दिन है, नई तैयारी शुरू की तो आज से तैयारी करें। हर रोज शाम में बच्चों को लेके बैठ के दुआ करें, थोड़ा वक्त खुदा के लिए निकालें। जो बच्चे कलाम मुकद्दस पढ़ सकते हैं वो घर में तलावत करें, पाक कलाम का विर्द करें। घर में सुबह सुबह उठकर सबसे पहले खुदा का नाम लें, काम का आगाज खुदावन के नाम से करें। जो हमारे भाई हैं वो बाहर काम के लिए, हमारी जो बहनें और
بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، وہ گھر میں کام جو کرتی ہیں، اس سے پہلے خداوند کا شکریہ ادا کریں کہ اس نے آپ کو اٹھایا ہے اس کام کے لیے۔ اگر ایسی ہماری تیاری ہوئی، پھر یسوع مسیح ہمارا ہے، پھر وہ ہمارا ہے۔ اگر نہیں تو پھر فیصلہ ہمارا ہے، ہم نے کرنا کیا ہے۔ اس کے لیے آئیے خدا سے آج ہم نے فضل مانگنا ہے، ہمت اور جرت مانگنی ہے کہ ہماری تیاری مقدسہ ماں مریم کی تیاری جیسی ہو، ہماری تیاری زکئی کی تیاری جیسی ہو، ہماری تیاری مریم اور مارتھا کی طرح کی ہو۔ یہ یسوع کو اپنے گھر میں اتارتے ہیں، یسوع کے کلام کی باتیں بھی سنتے ہیں، اور پھر لکھا وہ یسوع کو کھانا بھی کھانے کے لیے دیتے ہیں، اور یسوع ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتا ہے۔ اور اس سے مجھے لگتا ہے برکت نہیں ہو سکتی کہ یسوع ہمارے گھر میں کھانا کھانے کے لیے آئے۔ وہ تو ایک نوالا ہمارے گھر سے کھا جائے تو روٹی اور پانی کی کمی نہ رہے، ایسا خروج کی کتاب میں لکھا ہے۔ خداوند کہتا ہے تم میری عبادت کرو تو میں تمہارے روٹی اور پانی کو برکت دوں گا۔ میں نے کہا بیماریاں تمہارے خاندانوں سے دور کروں گا، تیرے شہر میں کوئی بانجھ نہ رہے گی، کوئی بے اولاد نہیں رہے گی، میں تیری زندگی کے دنوں کو پورا کروں گا۔ وہ آئیں آج خداوند سے فضل اور برکت مانگے، ہمت اور جرت مانگے کہ ہم اپنے اپنے گھر کی اور اپنے اپنے خاندان کی ایسی تیاری کریں کہ جب خداوند یسوع مسیح آئے وہ ہمیں خالی ہاتھ نہ چھوڑے۔ اس کی برکتیں، اس کے فضائل، اور سب سے بڑھ کر اس کی حضوری ہمارے خاندانوں میں رہے، مسیح خدا کے وسیلے سے آمین۔